بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ صلی اللہ محمد وعلیٰ آل محمد. شاہ زنجانی کی ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پروگرام ٹو دے قبولیت دعا کا وقت. آج 18 جون ہے اور جمعرات کا دن ہے، اور جمعرات جب بھی آتی ہے یہ اولیاء اللہ اور پیر و فقیروں کا دن ہے. اس سے ستارہ مشتری منصوب ہے، اور مشتری کلی طور پہ تمام خیر و برکت کا ستارہ ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ لوگ اولیاء اللہ کے درباروں میں جاتے ہیں. آج کے لاک ڈاؤن کی وجہ سے اگر آپ نہ بھی جا سکیں تو آپ اپنے گھر میں ایک شمع روشن کر کے قرآن پاک کی تلاوت کریں، اگربتی روشن کریں، اور پروردگار سے لو لگاتے ہوئے آپ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے کے وسیلے سے دعا کریں. آپ نے دیکھا کہ جب اذان گونج رہی ہوتی ہے تو اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدا گونج رہی ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول ہیں کو والا سیکھا لگتا ہے. تھے والا سیکھا نہیں، وہ حضور ہر جگہ موجود ہے. تو ہمارے پاس تو بہت ہی مضبوط اچھا وسیلہ ہے کہ ہم سرکار کے وسیلے سے دعا کریں. تو آپ آج شب جمعرات خاص طور پہ دعا کریں. آپ کی دعا یقیناً سرکار کے وسیلے سے قبولیت کا درجہ پائے گی. آج آپ کے لیے جو اچھے وقت نکالے ہیں آسمانی کونسل پہ، یہ پہلا وقت ہے 1:57 کا، اور 1:57 سے لے کے 2:27 یہ نصف شب کا وقت ہے، اور اسی دن 11:26 سے لے کے 11:53 یہ قبولیت دعا کا وقت ہے، جو زہر کی اذان کے قریب ترین کا وقت ہے. جو بہن بھائی جو جہاں میرا کہیں بھی پروگرام سن رہے ہیں، اپنے مقامی اور بہاری وقت کے مطابق اذان زہر کا وقت تلاش کریں، اور اس سے 14 منٹ پہلے 14 منٹ بعد دعا کریں، تو ان کی دعا یقیناً بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوگی. اور جمعرات کو تو ویسے بھی دعائیں بڑی قبول ہوتی ہیں. اولیاء اللہ کا دن، آپ اپنے گزشتگان کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتحہ، 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے ہدیہ کریں. جب آپ اپنی گزشتگان کو روحوں کو ہدیہ کرتے ہیں تو وہ بھی جب دنیا میں آتی ہیں تو آپ کو دعا دے کے جاتی ہیں. دعا لینا، دعا دینا ایک بہت ہی اچھا عمل ہے، اور یہ سیدہ بھی دعا کرتے ہیں کہ آپ نے آج جو بھی بارگاہ خداوندی میں مصنوع دعائیں کی ہیں، اللہ پاک آپ کی سب نیک حاجات کو پورا کرے. آج کے لیے شاہ زنجانی کو آج کے لیے اتنا ہی شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے گا. بشرط زندگی کا الگ نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. خدا حافظ.